بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وقال تعالى وإنك لعلى خلق عظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين أو كما قال عليه الصلاة والتسليم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين توفیق الہی اپنے محبوب مرشد پاک کی برکت سے گزشتہ کئی جمعوں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے مختلف ادوار پر بات چل رہی ہے. گزشتہ جمعے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ ولادت کے واقعات عرض کیے گئے تھے اور کچھ مکی زندگی کے واقعات عرض کیے گئے تھے. عرض یہ کر رہا تھا کہ اسلام جو پھیلا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سے پھیلا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق میں بھی سب سے بڑا جو آپ کا خلق ہے وہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی تواضع ہے, آپ کی عاجزی ہے, آپ کی انکساری ہے. یہی وجہ ہے کہ اللہ نے اس عاجزی میں اس تواضع کے اندر ایک کشش رکھی ہے, ایک جاذبیت رکھی ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من تواضع للہ رفعہ اللہ, کہ جو اللہ کے لیے اپنے کو مٹائے یعنی عاجزی اختیار کرے, تواضع اختیار کرے, لیکن شرط کیا ہے کہ وہ اس کی عاجزی وہ انکساری وہ للہ ہونی چاہیے, اللہ کے لیے. وہ کسی بلندی کے لیے نہیں, کسی شہرت کے لیے نہیں, دکھلاوے کے لیے نہیں, یا لوگوں کا محبوب بننے کے لیے نہیں, بلکہ جو اللہ کی رضا کے لیے اپنے کو مٹا دے, عاجزی اور تواضع کو اختیار کرے, رفعہ اللہ, پھر اللہ اسے رفعت اور بلندی عطا کرتا ہے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ تواضع میں, عاجزی میں ایک عجیب اللہ نے شان رکھی ہے اور اس کی جو پہچان ہے اس کی پہچان یہ نہیں ہے کہ کوئی آدمی خود اپنے آپ کو متواضع سمجھنے لگے کہ میں بڑا تواضع والا ہوں, بلکہ لوگ اس کے بارے میں یہ رائے قائم کریں کہ یہ بندہ بڑا عاجزی اور تواضع رکھنے والا ہے. اس کی مثال ایسی ہے کہ جیسے ایک آدمی سو رہا ہے تو اس سوئے ہوئے کو یہ محسوس نہیں ہوتا کہ میں سو رہا ہوں. اگر اس سوئے ہوئے کو یہ محسوس ہونے لگے کہ میں سو رہا ہوں تو اس کی وہ نیند وہ خام ہے, وہ پختہ نہیں ہے. اسی طرح سے متواضع کو اس بات کا پتہ نہیں ہوتا کہ میرے اندر تواضع ہے, بلکہ کیفیت یہ ہوتی ہے کہ جیسے جیسے جتنی جتنی تواضع اس کی بڑھتی جاتی ہے, عاجزی انکساری بڑھتی جاتی ہے, اتنا ہی وہ اللہ کی مخلوق میں اپنے کو سب سے کمتر اور سب سے حقیر سمجھتا ہے. اور کیفیت یہ ہوتی ہے کہ اللہ کی مخلوق اسے اپنے سے اچھی نظر آتی ہے, افضل نظر آتی ہے,
اور اپنے کو وہ کمتر سمجھتا ہے، یہی وجہ ہے کہ وہ کسی پر اعتراض نہیں کرتا، کسی کی غیبت نہیں کرتا، کسی پر طعن نہیں کرتا۔ کیونکہ جب اللہ کی مخلوق میں اپنے کو سب سے کمتر سمجھ رہا ہے اور دوسروں کو اپنے سے بہتر سمجھ رہا ہے، تو پھر اس کے دل میں کسی کے بارے میں اعتراض پیدا نہیں ہوتا، کسی کا شکوہ شکایت نہیں آتا۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حسنہ میں یہ بہت بڑا خلق عظیم ہے۔ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت یہ تھی کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے تو صحابہ آپ کے اکرام میں کھڑے ہو جاتے، لیکن آپ نے صحابہ سے منع فرمایا، صحابہ سے منع فرمایا کہ میرے اکرام کے لیے کھڑے نہ ہوا کرو، کیونکہ تمہارے اس کھڑے ہونے سے مجھے تکلیف ہوتی ہے۔ حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کون اس اکرام کا مستحق ہوگا، لیکن اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذات کے لیے اس اکرام کو بھی پسند نہیں فرمایا۔ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تواضع تھی۔ اور پھر صحابہ کا اتباع دیکھیے کہ آج تو ہم وہ کام کرتے ہیں جو ہماری طبیعت کا شوق ہوتا ہے، ہم اپنی طبیعت کے شوق کو پورا کرتے ہیں، ہم یہ نہیں دیکھتے کہ یہاں پہ دین کا تقاضا کیا ہے، شریعت کا تقاضا کیا ہے۔ لیکن صحابہ کی کیفیت دیکھیے کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لاتے تو باوجود اس کے کہ صحابہ کا دل چاہتا تھا کہ ہم آپ کا اکرام کریں، کھڑے ہو جائیں، لیکن اپنے اس شوق کو، اس جذبے کو دبایا کرتے تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو مانا کرتے تھے۔ کیونکہ ایک ہے اپنے محبوب کی بات کا ماننا اور ایک ہے اپنے شوق کی تکمیل کرنا، دونوں میں بڑا فرق ہے۔ اور اس کی مثال مجدد تھانوی رحمۃ اللہ علیہ یہ دیا کرتے تھے کہ ایک شخص اپنے کسی محبوب کے پاس موجود ہے، اور جب وہ محبوب کے پاس موجود ہے تو اسے جسمانی قربت بھی حاصل ہے اپنے محبوب کی، اپنے پیارے کی، لیکن اس کا محبوب یہ کہتا ہے کہ جاؤ بازار جاؤ، فلاں کام کر کے آؤ، اور یہ اس محبوب کی اطاعت میں اٹھتا ہے اور اٹھ کر یہ بازار چلا جاتا ہے، اس کے کام میں لگ جاتا ہے۔ اب بظاہر تو اسے جسمانی اعتبار سے بودھ ہو گیا، دوری ہو گئی، لیکن جب تک وہ اپنے محبوب کے کام میں لگا ہوا ہے، در حقیقت اسے قرب حاصل ہے اپنے محبوب کا، کیونکہ محبوب کی اطاعت میں وہ لگا ہوا ہے۔ اور ایک شخص وہ ہے، وہ کہتا ہے کہ میں تو بس آپ کے نزدیک بیٹھنا چاہتا ہوں، آپ کا دیدار، آپ کی زیارت کرنا چاہتا ہوں، میں آپ سے دوری اختیار نہیں کرتا۔ اور محبوب کا منشا یہ ہے کہ جاؤ کام میں لگ، کسی کام کو کر کے آؤ، تو وہ اس محبوب کے قرب کی وجہ سے وہ دور جانا نہیں چاہتا، اسی قریب رہنا چاہتا ہے۔ اب یہ شخص بظاہر تو قریب ہے لیکن اسے وہ قرب حاصل نہیں ہے جو دور جانے والے کو حاصل ہے۔ تو یہی صحابہ کی کیفیت تھی کہ صحابہ کے دلوں میں محبت رچی بسی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ محبوب کی زبان سے جو الفاظ سنتے تھے بس فوراً اس پہ عمل کرتے تھے۔ یہاں تک واقعہ آتا ہے کہ ایک مرتبہ آپ کی مجلس مبارکہ میں کچھ صحابہ کھڑے تھے تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اجلس، بیٹھ جاؤ۔ تو ایک صحابی، اور آپ نے فرمایا کس کے لیے تھا کہ جو آپ کے قریب یا مجلس کے حلقے میں کھڑے ہوئے تھے ان کے لیے فرمایا کہ بیٹھ جاؤ، لیکن ایک صحابی ابھی مسجد میں داخل ہو رہے تھے، ان کے کان میں جب یہ آواز پڑی کہ محبوب نے یہ کہا کہ بیٹھ جاؤ، وہ وہیں پر بیٹھ گئے کہ محبوب کی بات کی مخالفت نہ ہو جائے۔ یہ اتباع رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھا صحابہ میں، اللہ اس کا کوئی ذرہ ہمیں بھی عطا فرما دے۔ تو بات یہ چل رہی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عاجزی اور تواضع کیسی تھی۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نجران کا ایک کنی دار موٹا چادرہ اوڑا ہوا تھا، کچھ لوگوں نے آپ کو گھیر لیا اور ایک شخص نے اس چادرے کو پکڑ کر، دونوں جانب سے پکڑ کر اس زور سے آپ کو کھینچا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سینے سے جا ملے، اور پھر اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ اللہ کے اس مال میں سے مجھے دیجئے جو اللہ نے آپ کو دیا ہے. اب اندازہ لگائیے کہ وہ سوال کر رہا ہے، سائل ہے، لیکن سوال کا انداز کیسا بھونڈا ہے. اس انداز سے وہ سوال کرتا ہے، اس بد تہذیبی کے ساتھ وہ سوال کرتا ہے کہ آپ کو چادرے سے پکڑ کر کھینچتا ہے، آپ اس کے سینے سے جا لگتے ہیں اور پھر کہتا ہے کہ اللہ کے اس مال میں سے مجھے دیجئے جو اللہ نے آپ کو دیا ہے. آج انسان سوچے کہ اگر کوئی سائل اس کے ساتھ آ کر یہ برتاؤ کرے تو اس وقت اس کی کیا کیفیت ہوگی، کیونکہ آج تو یہ کیفیت ہے کہ آدمی آنے والے سائل سے نفرت اور حقارت کرنے لگتا ہے. حالانکہ اصول یہ ہے کہ اگر کسی سائل کو کچھ دینا نہیں چاہتا تو پھر اس سائل کو دھتکارنا بھی نہیں چاہیے، اس آنے والے سائل سے نفرت کا اظہار نہیں کرنا چاہیے اور اس بات پر اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ اللہ نے تمہارے ہاتھ کو اوپر رکھا ہے، تمہارا ہاتھ دینے والا رکھا ہے، تمہارے ہاتھ کو نیچے نہیں رکھا، تو اس پر اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے، نہ یہ کہ آنے والے سائل کو دھتکار دے، دھکے لگا دے. اور یاد رکھیے کہ بعض اوقات کسی کے ساتھ نفرت کا اظہار کر کے، کسی کو دھتکار کے، دھکے لگا کر انسان اللہ تعالیٰ کے غضب اور غصے کا مورد بن جاتا ہے، اور پھر اللہ کی طرف سے وہ آزمائش اور امتحان آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس آزمائش اور امتحان سے محفوظ رکھے کہ کبھی نوبت یہاں تک آ جاتی ہے اس حقارت اور نفرت کی وجہ سے کہ اللہ کی خلق کے ساتھ نفرت اور حقارت کرنا، کہ جو دینے والا ہاتھ ہے وہ لینے والا ہاتھ بن جاتا ہے، اللہ اس امتحان سے سب کو بچا کر رکھے. سخت آزمائش ہے. اللہ کی مخلوق سے پیار کرنا چاہیے، اللہ کی مخلوق پر کبھی طعن نہیں کرنا چاہیے، اعتراض نہیں کرنا چاہیے اور نفرت اور حقارت کا برتاؤ اور سلوک نہیں کرنا چاہیے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ سے ہمیں سبق ملتا ہے. زندگی کے ہر ہر گوشے میں، ہر ہر حصے میں اگر ہمیں رہنمائی ملتی ہے تو اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ سے ملتی ہے کہ سائل سوال کر رہا ہے نہیں ہے، بلکہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا رہے ہیں اور مسکرا کر اس شخص کے لیے دینے کا حکم فرما رہے ہیں کہ بھائی جو یہ مانگ رہا ہے اس کو دے دو. آپ اندازہ لگائیے اخلاق کریمانہ کیسے تھے. یہی وہ اخلاق کریمانہ تھے کہ جس نے لوگوں کے دلوں کو جیتا، اور آج بھی انسان اگر کسی کے دل کو جیت سکتا ہے تو یاد رکھیے اچھے اخلاق سے وہ جیت سکتا ہے، نرم گفتار سے وہ جیت سکتا ہے. تلخی اور ترشی کے ساتھ کبھی کسی کے دل کو نہیں جیتا جاتا، تلخی اور ترشی کے ساتھ ہمیشہ نفرتیں تو پیدا ہوتی ہیں، محبتیں مٹتی ہیں، لیکن کبھی انسان کسی کے دل میں جگہ نہیں بنا پاتا. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دلوں کو فتح کیا تھا، آپ نے دلوں پر حکمرانی کی تھی، دلوں کو جیتا تھا. اسی طرح ایک واقعہ اور آتا ہے حدیث شریف میں کہ غزوہ حنین سے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم واپس ہو رہے ہیں، اور یہ غزوہ حنین فتح مکہ کے فوراً بعد پیش آیا، اور اللہ کا ایک عجیب نظام ہے کہ صحابہ کی یہ کیفیت تھی کہ جب مکہ فتح ہو گیا تو صحابہ کے دلوں میں یہ بات تھی کہ آج تو ہم تعداد کے اندر بھی زیادہ ہیں، آج تو سامان بھی ہمارے پاس پورا پورا ہے، تو بس اب تو ہم جائیں گے اور جا کر فتح حاصل کر لیں گے. اللہ کو یہ ادا، یہ انداز پسند نہ آیا، اور وقتی طور پر وہ فتح شکست میں تبدیل ہو گئی. اللہ نے قرآن میں بیان کیا اس اعجبتکم کثرتکم،
کہ ایمان والے بندے کی نظر کبھی کثرت تعداد پہ نہیں ہوتی، کثرت سامان پر نہیں ہوتی، ایمان والے بندے کی نظر تو اللہ پر ہوتی ہے۔ لیکن وہاں پر کیا ہوا کہ اپنی کثرت تعداد اور کثرت سامان پر نظر ہو گئی کہ بس اب گئے اور آئے، آج تو ہم تعداد میں بھی زیادہ ہیں، تو وقتی طور پر ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عباس رضی اللہ عنہ سے اعلان کروایا، اور پھر صحابہ جمع ہوئے، اور جب مجتمع ہو کر کفار پہ حملہ کیا، اللہ نے فتح عطا فرمائی۔ تو غزوہ حنین سے آپ کی واپسی ہے، چند دیہاتی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لپٹ گئے، اور اس طرح سے لپٹے کہ آپ کو ببول کے ایک درخت کے ساتھ اٹکا دیا، اور پھر سوال کیا کہ اللہ کے اس مال میں سے ہمیں دیجئے جو اللہ نے آپ کو دیا ہے، یہاں تک کہ آپ کا چادرہ بھی لے لیا۔ آپ نے فرمایا کہ بھائی میرا چادرہ تو دے دو، اگر میرے پاس ان درختوں کی گنتی کے برابر بھی اونٹ ہوتے، بکریاں ہوتی، وہ میں سب تمہیں دے دیتا، پھر نہ تم مجھے چھوٹے دل کا پاتے، نہ بخیل پاتے، نہ جھوٹا پاتے، میں سب کچھ تمہیں دے دیتا۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ مبارک پر کسی قسم کی ناگواری کے اثرات نہیں تھے۔ یہ وہ اخلاق کریمانہ ہے کہ ان اخلاق کو ہمیں اپنانا چاہیے، اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہیے۔ آج کا زمانہ وہ زمانہ ہے کہ جس میں بات بات کے اندر تلخیاں بڑھتی چلی جا رہی ہیں، آج گھروں کا ماحول ایسا زہر آلود ہو چکا ہے کہ گھر کے اندر پیار اور محبت کی جو فضا ہونی چاہیے، آج گھروں میں پیار اور محبت کی وہ فضا نظر نہیں آتی، آج گھروں میں نفرتیں نظر آتی ہیں، آج گھروں کے اندر دوریاں نظر آتی ہیں، باپ بیٹے سے دور ہے، بیٹا باپ سے دور ہے، نوبت یہاں تک آتی ہے کہ خطا کلام ہے، ایک دوسرے سے بات کرنا پسند نہیں کرتے۔ کیا چیز ہے؟ وہی ایک تکبر ہے، ایک آر ہے، ایک استکبار ہے کہ کسی کی معمولی سی بات کو انسان برداشت کرنے کے لیے آمادہ نہیں۔ جبکہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں، بڑے بڑے ناگوار واقعات پیش آئے، لیکن کبھی اپنی ذات کے لیے آپ نے انتقام نہیں لیا۔ طائف کا واقعہ کوئی معمولی واقعہ نہیں کہ جہاں پر آپ کے پتھر لگے، آپ کی پنڈلیاں لہو لہان ہو گئیں، آپ کی جوتی مبارک خون سے بھر گئی، اور پھر جبرائیل امین ملک الجبال کو لے کر آئے، پہاڑوں کے فرشتے کو لے کر آئے، اور کہا کہ یہ آپ کے تابع کر کے بھیجا گیا ہے، اگر آپ حکم کریں تو یہ دونوں طرف کے پہاڑوں کو ملا دے، اس بستی کو پیس کے ختم کر دیا جائے۔ لیکن وہی اخلاق کریمانہ، آپ نے فرمایا کہ میں یہ نہیں چاہتا، میں تو چاہتا ہوں کہ اللہ ان کی نسلوں کے اندر ایسے لوگ پیدا کرے جو اللہ کی توحید پر ایمان لانے والے ہوں، اللہ کے دین پر چلنے والے ہوں۔ حالانکہ انسان کے ساتھ جب ایسا واقعہ پیش آ جائے تو جذبہ انتقام اس کے اندر سے بھڑک اٹھتا ہے۔ پھر یہی چیز ہمیں فتح مکہ کے دن بھی نظر آتی ہے کہ جب مکہ اللہ نے بغیر کسی لڑائی کے فتح کرا دیا، تو اس وقت جتنے بھی بڑے بڑے سرداران قریش تھے وہ بیت اللہ میں، حرم پاک میں پناہ لیے ہوئے تھے، اور وہ دن تھا کہ بدلہ اور انتقام لیا جا سکتا تھا، کیونکہ آپ کی زندگی کے 53 سال اور آپ کی نبوت کے 13 سال مکہ مکرمہ میں گزرے تھے، اور وہ 13 سال سخت تکلیف اور اذیت کے ساتھ گزرے تھے۔ کہ مکہ آپ کا وطن مولود تھا، مکہ شہر سے آپ کو محبت تھی، آپ مکہ شہر کو چھوڑنا نہیں چاہتے تھے، لیکن جب وہ کفار آپ کی جان لینے کے در پہ ہوئے، آپ نے اللہ کے حکم سے ہجرت فرمائی، اور جب آپ مکہ سے ہجرت فرما رہے ہیں تو باہر نکل کر مکہ شہر کو خطاب بھی فرما رہے ہیں کہ تو مجھے کتنا پیارا تھا، تو مجھے کتنا محبوب تھا، کہ اگر میری یہ شہر والے، میرے یہ بستی والے مجھے یہاں سے نہ نکالتے، میں کبھی مکہ سے نہ جاتا۔ تو وہ دن جو فتح مکہ کا دن ہے، اور ابو سفیان اس وقت تک ایمان نہیں لے کر آئے، آپ نے فرمایا کہ جو دار ابی سفیان میں پناہ لے اسے بھی معافی ہے، جو اپنے گھر میں چلا جائے اسے بھی معافی ہے، جو بیت اللہ میں پناہ لے لے اسے بھی معافی ہے۔ اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم
حرم پاک میں پہنچے، بیت اللہ پہ پہنچے، بڑے بڑے سردار کھڑے ہوئے ہیں، آج اس بات کے منتظر ہیں کہ ہمارے بارے میں کیا فیصلہ ہوتا ہے۔ اور ظاہر ہے کہ کفار کی تاریخ اس بات سے بھری ہوئی ہے کہ کفار جہاں بھی فاتح داخل ہوئے انہوں نے سب کچھ تہو بالا کر دیا، بستیوں کو اجاڑ دیا، بستیوں کو آگ لگا دی، عورتوں کے ساتھ زنا کیا، بچوں کو قتل کیا، عبادت گاہوں کو تباہ و برباد کیا۔ کفار کی تاریخ اس بات کی شاہد ہے۔ لیکن اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کریمانہ کہ آپ فرماتے ہیں لا تصریب علیکم الیوم، کہ جاؤ تمہیں معاف کیا، آج کے دن تم پر کوئی پکڑ نہیں ہے۔ تو یہ وہ اخلاق کریمانہ ہے، یہ واقعات صرف قصے کہانیاں نہیں ہیں، ان واقعات کے سننے سنانے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں اپنی عادات اور اخلاق کو جانچنا اور پرکھنا چاہیے، اپنے اخلاق کے پیمانے کو دیکھنا چاہیے، اور ہمارے لیے معیار اور کسوٹی اگر کوئی ہے اپنے اخلاق، اپنے عادات، اپنے معاملات، اپنی معاشرت کو جانچنے اور پرکھنے کے لیے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ ہے۔ یہ کسوٹی ہے، یہ معیار ہے، اس کسوٹی اور معیار پر اپنی زندگی کو دیکھنا چاہیے، اپنی عادات اور اخلاق کو دیکھنا چاہیے۔ آج کیفیت یہ ہے کہ ہم نماز پڑھ لیتے ہیں، اپنی وضع قضا کو درست کر لیتے ہیں، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم کامل مکمل دیندار ہو گئے، جبکہ انسان بظاہر انسان ہوتا ہے لیکن عادات اور اخلاق کے اعتبار سے وہ بھیڑیا ہوتا ہے، بھیڑیے سے بدتر ہوتا ہے، اس کے اندر ایک بھیڑیے کا دل ہوتا ہے، اور وہ اپنی ان عادات اور اخلاق کو بدلنے کے لیے آمادہ نہیں ہوتا۔ یہی وجہ ہے میں عرض کر رہا ہوں کہ آج گھروں کا ماحول جو ہے وہ زہر آلود ہے، نفرت آلود ہے۔ آج گھروں کی فضا بجائے محبت اور الفت کے وہاں پہ نفرت اور عداوت ہے، کہ اولاد اور والدین کا رشتہ کتنا عزت اور احترام کا رشتہ ہے، لیکن آج اس رشتے کے اندر دراڑے آ چکی ہیں۔ شوہر اور بیوی کا رشتہ کتنا پیار اور محبت کا رشتہ ہے، کتنا الفت کا یہ رشتہ ہے، کہ اللہ نے اس رشتے کی وجہ یہی بیان کی کہ تاکہ تمہارے درمیان محبت اور مودت پیدا ہو۔ اس رشتے کا سبب یہی ہے کہ اللہ یہ چاہتا ہے کہ اس رشتے کے ذریعے سے محبت اور مودت پیدا ہو، لیکن وہ محبت کی بجائے نفرت اور عداوت ہوتی ہے۔ کس وجہ سے؟ صرف ایک ہی سبب ہے کہ ہم نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اور عادات کو اپنایا نہیں۔ کہ آپ کے اخلاق کریمانہ کیسے تھے، ہر آدمی آج اپنے کو کچھ سمجھ رہا ہوتا ہے، کسی استکبار میں، کسی آر کے اندر مبتلا ہوتا ہے۔ یہی وہ استکبار ہے، وہی عجب ہے کہ جس کی وجہ سے وہ دوسروں سے نفرت کرتا ہے، دوسروں سے حقارت کرتا ہے۔ ارے بھائی، اگر قربانی دے کر، عاجزی کو اختیار کر کے، اگر چھوٹا بن کر، اگر رشتے بچ سکتے ہیں، رشتوں کا احترام قائم ہو سکتا ہے، تو پھر آدمی کو اپنی انا کو پامال کر دینا چاہیے، پھر اس انا پر، انا کی وجہ سے رشتوں کو بھینٹ نہیں چڑھانا چاہیے۔ آج تو کیفیت یہ ہے کہ رشتوں کا جو تقدس ہے، آج وہ زبان کی بے احتیاطی سے پامال ہو رہا ہے، کہ بیٹا باپ کی بات سننے کے لیے آمادہ نہیں، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ باپ سے زیادہ خیرخواہ اولاد کا کون ہو سکتا ہے۔ لیکن نوبت یہاں تک آ چکی ہے کہ باپ اگر ایک بات بیٹے سے کہتا ہے تو بیٹا پلٹ کے چار باتیں باپ کو سنا دیتا ہے، وہ سننے کے لیے آمادہ نہیں ہے۔ آخر یہ وجہ کیا ہے؟ وجہ یہی ہے کہ جب انسان اپنے چھوٹوں کی تربیت نہیں کرتا، تربیت کا فقدان ہے۔ کہ دنیا جہاں کے کاموں کے اندر تو ہم سیکھتے ہیں اور سیکھ کر ان کاموں کو کرتے ہیں، لیکن جب تربیت کا معاملہ آتا ہے، دین کا معاملہ آتا ہے، اس معاملے میں ہر آدمی اپنی زندگی اپنے طرز پر گزارنا چاہتا ہے، اپنے طریقے پر گزارنا چاہتا ہے۔ ہم نہ اپنی تربیت کرتے ہیں، نہ اپنی اولاد کی تربیت کرتے ہیں، پھر اس کے بھیانک نتائج سے سامنا کرنا پڑتا ہے، اور وہ نتائج غیر متوقع نہیں ہوتے، ہمیں غیر متوقع لگتے ہیں کہ اس بچے کو کیا ہو گیا، یہ بچہ کیوں زبان درازی کرتا ہے، یہ بیوی میرا کہنا کیوں نہیں مانتی، یہ بیوی زبان درازی کیوں کرتی ہے۔ ہمیں یہ چیزیں غیر متوقع لگتی ہیں، لیکن قصور ہمارا ہوتا ہے کہ ہم نے اپنی زندگی کے اندر سے ایک تربیت کا جو حصہ ہے اسے نکال رکھا ہے، کہ دنیا جہاں کے کاموں کے اندر سیکھ کر وہ کام کرتے ہیں،
कि बच्चे को डॉक्टर बनाना है या इंजीनियर बनाना है, उसे अकाउंटेंट बनाना है या कुछ और सिखाना है, उसके माहिर फन के पास जाते हैं और उसके माहिर फन से जाके राय लेते हैं कि मुझे करना क्या चाहिए, और फिर जैसा कहा जाता है उस पर अमल भी किया जाता है। किस वजह से? कि उसे कुछ बनाना मकसूद होता है। तो अरे भाई, इसी तरह से इंसान को इंसान बनाना भी तो मकसूद भी है, मतलूब भी है, कि ये इंसान इंसान के लुबादे के अंदर इंसान होना चाहिए, ये हैवान और भेड़िया नहीं होना चाहिए, इसके अंदर रिश्तों का तकद्दुस भी होना चाहिए। और ये चीज कोई गैर नहीं सिखाता, ये माँ बाप की जिम्मेदारी होती है अपनी औलाद की वो तरबियत करे। और आज माँ बाप इस तरबियत के मैदान से बाहर निकल चुके, उन्होंने छोड़ रखा है। यही वजह है कि घर के माहौल के अंदर आप देख लीजिए कि एक कमरे के अंदर मौजूद होते हुए बेटा अपने मोबाइल के साथ लगा हुआ है, बेटी अपने मोबाइल को इस्तेमाल कर रही है, बज़ाहिर जिस्मानी एतबार से एक जगह पर मौजूद है लेकिन हकीकत में वो वहां से दूर है। उन्हें मालूम नहीं कि इस जगह पर बाप भी मौजूद है, मां भी मौजूद है, और मेरी तवज्जो का मरकज और महवर ये मोबाइल नहीं होना चाहिए, मेरी तवज्जो का मरकज और महवर मेरे मां बाप होने चाहिए। और फिर मां बाप का भी कसूर है कि बाप की अपनी फेसबुक की आईडी है और मां की अपनी अलग आईडी है, उसका अलग इंस्टाग्राम पर अकाउंट है और उसका अलग अकाउंट है। यही वजह है कि इस चीज ने ऐसी लादीनियत को फैलाया है, ऐसी आजादी और आवारगी को फैलाया है कि जिसको इंसान जबान पे नहीं ला सकता, कि अपने अलग अलग अकाउंट खोले जाते हैं और फिर उसके जरिए से नाजायज ताल्लुकात कायम किए जाते हैं। और ये कोई एक वाकया नहीं है, सैकड़ों हजारों इस किस्म के वाकयात मौजूद हैं कि कौन किसको फॉलो कर रहा है, किसने किसको अपने साथ ऐड किया हुआ है, ये एक दास्तान है। वजह यही है कि जब हमने अपनी औलाद की तरबियत नहीं की, उसको इंसान बनाने का फिक्र नहीं किया, वो औलाद बेराह रवि का शिकार हो गई। और जब मां बाप खुद बेराह रवि का शिकार हो तो औलाद कैसे राह पे आ सकती है? भाई, ये तरबियत की जरूरत है कि वो तरबियत हमारे अपने अंदर भी होनी चाहिए, हमारी औलाद के अंदर भी होनी चाहिए। और उस तरबियत के मराकिस कौन से हैं, वो शख्सियात कौन सी हैं कि जहां पर इंसान की तरबियत हो सकती है? आज हम उन मराकिस से, उन शख्सियात से आज हम दूर होते चले जा रहे हैं। यही वजह है कि हमारी जिंदगी के अंदर वो खुशियां नहीं है, वो मोहब्बतें उल्फतें नहीं है। उसके मराकिस दीन के हलके हैं, उसके मराकिस दीनी सोहबतें हैं, उलमा है, अहलुल्लाह है, कि उलमा और अहलुल्लाह के साथ वाबस्ता होना चाहिए, फिर वहां पर इंसान की तरबियत होती है, वहां बुरे अखलाक अंदर से निकलते हैं और अच्छे अखलाक इंसान के अंदर पैदा होते हैं, फिर उसे जिंदगी गुजारने का ढंग और सलीका आता है, फिर रिश्तों का एहतराम उसके अंदर आता है कि किस रिश्ते का क्या तकद्दुस है, मुझे रिश्ते का तकद्दुस कैसे अदा करना है। यह नहीं कि रिश्ते को पामाल कैसे करना है। तो कसूर मां बाप का है कि आज बहुत फिक्र अगर है तो यह है कि एक कारोबार के बाद दूसरा कारोबार कैसे हो, छोटे मकान के बाद बड़ा मकान कैसे हो, बड़ी फैक्ट्री कैसे हो। और यह सब कुछ वो चीजें हैं जो दुनिया में रह जाने वाली है। अगर काश के अपनी औलाद के ऊपर मेहनत की होती, उस औलाद को सही इंसान बनाया होता, सच्चा मुसलमान बनाया होता, इस औलाद पर इन्वेस्टमेंट की होती, जो अपने वक्त की, माल की इन्वेस्टमेंट कारोबार के अंदर की, दुकान और फैक्ट्री में की, अगर वो इन्वेस्टमेंट अपनी औलाद के ऊपर की होती तो तुम तो दुनिया से चले जाते, ये औलाद तुम्हारे लिए सदका जारिया होती, तुम्हारी नेकियों का सिलसिला मुनक़ता हो जाता। लेकिन औलाद की नेकियां तुम्हें पहुंचती रहती अगर उसकी तरबियत करके जाते, उसे सही रास्ते पे डाल के जाते, उसे सही अल्लाह वालों के हाथों में देकर जाते, वो नेकियां तुम्हें पहुंचती रहती। और नामालूम क़यामत तक कितना जमाना है, तुम्हारी नस्लों में अल्लाह का दीन चलता रहता और उस अल्लाह के दीन पर चलने वालों का अजर व सवाब तुम्हें कब्र में भी पहुंचता रहता। लेकिन यह चीज कहां से हासिल होती है? याद रखिए कि ये नेक सोहबतों से हासिल होती है, ये अल्लाह वालों से हासिल होती है। ये नेक सोहबतों में बैठकर इंसान को पता चलता है कि मेरे अंदर कितनी कोताही है, कितनी कमी है, फिर उसे एहसास होता है
کہ وہ اپنی عزت کی، عفت کی، حیا کی وہ حفاظت کرتا ہے، وہ اپنے ایمان کی حفاظت کرتا ہے، اپنے اخلاق اور کردار کی حفاظت کرتا ہے، وہ رشتوں کے احترام کو قائم کرتا ہے۔ اور اگر یہ چیز نہیں ہوتی پھر انسان انسان کے لبادے کے اندر بظاہر تو انسان نظر آتا ہے لیکن حقیقت میں وہ حیوان ہوتا ہے۔ اور سب سے مشکل کام جو ہے، سب سے مشکل کام انسان کا انسان بننا ہے اور آدمیت، آدمی کے اندر آدمیت کا آنا ہے۔ عبادت گزار بننا تو بہت آسان ہے لیکن آدمی کے اندر آدمیت آ جائے، انسان کے اندر انسانیت آ جائے، یہ بڑا مشکل کام ہے۔ اس کے لیے انسان کو قربانی دینی پڑتی ہے، اپنے اخلاق کو سدھارنا پڑتا ہے، لذات اور شہوات کو چھوڑنا پڑتا ہے، کسی کی تربیت میں آنا پڑتا ہے۔ اور جب کسی کی تربیت میں آتا ہے تو پھر اندر سے بننا سنورنا شروع ہوتا ہے۔ جب یہ دل اندر سے بنتے اور سنورتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی تجلیات کا یہ مرکز بن جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی تجلیات ان دلوں پر ہوتی ہیں، یہ اللہ کی محبوبیت کا مقام حاصل کرتے ہیں۔ لیکن جب ہی کرتے ہیں کہ جب انسان کے اندر تصفیہ ہوتا ہے، تزکیہ ہوتا ہے، تخلیہ ہوتا ہے، اچھے اخلاق اس کے اندر ہوتے ہیں، پھر یہ انسان اللہ کا بھی محبوب ہوتا ہے اور یہ لوگوں کا بھی محبوب ہوتا ہے۔ لیکن یہ چیز جب اسے حاصل ہوتی ہے کہ جب اس کی تربیت کی جائے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کی تربیت کی تھی، ورنہ آپ سے تو کہا گیا تھا کہ اگر آپ چاہیں اس مکے کی وادی کو سونے کا بنا دیا جائے اور اس میں سے جتنا چاہے آپ خرچ کریں۔ آپ سے کہا گیا کہ مدینہ میں جبل احد کو سونے کا بنا دیا جائے، یہ جبل احد آپ کے ساتھ رہا کرے، اس میں جتنا چاہے آپ خرچ کریں۔ لیکن اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں یہ نہیں چاہتا، میں تو یہ چاہتا ہوں کہ ایک دن میں کھا کر اللہ کا شکر ادا کروں اور ایک دن فاقے سے رہوں تو میں صبر کروں، تو شکر کے ذریعے بھی اللہ کی رضا کو حاصل کروں اور صبر کے ذریعے بھی اللہ کی رضا کو حاصل کروں۔ آپ دنیا کے مال و دولت کے طالب نہیں تھے، یہی وجہ ہے کہ آپ کے گھر میں کوئی چیز نہیں رہتی تھی، جو آتا تھا اللہ کے راستے میں خرچ ہو جاتا تھا، اور آئندہ کل کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کچھ بچا کر نہیں رکھتے تھے کہ آئندہ کل کیا ہوگا۔ اور آج تو یہی فکر مارے جاتی ہے کہ آئندہ کل کیا ہوگا، تو ٹھیک ہے آئندہ کل کی فکر کرنی چاہیے، لیکن اس کے بعد ایک کل اور آنے والی ہے اور وہ قیامت کی کل آنے والی ہے۔ وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ، وہ جو کل آنے والی ہے قیامت کی، اللہ کہتا ہے کہ دیکھ لو اس دن کے لیے تم نے کیا کیا ہے۔ وہ قیامت کی کل کا بھی تو سوچنا چاہیے، دنیا کی کل کا فکر تو ہوتا ہے، اولاد کی کل کا فکر تو ہوتا ہے، لیکن یہ بھی تو سوچنا چاہیے کہ ہمارا مرنے کے بعد کیا بنے گا اور ہماری اولاد کا مرنے کے بعد کیا بنے گا۔ کیا ایمان سلامتی کے ساتھ قبر تک چلا جائے گا؟ کیا ہمارے جنازے کے نکلنے کے بعد ہمارے گھر میں دین اور ایمان باقی رہے گا؟ اس کے بارے میں ضرور سوچنا چاہیے۔ اور ایک ہی راستہ ہے جس پر میں بار بار یہ بات عرض کرتا ہوں، اور وہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی ہے، کہ اس ذکر حبیب کو اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہیے۔ اور آپ کی سیرت طیبہ کے جس پہلو پر بھی انسان عمل کرنا شروع کر دے، اس کی زندگی میں تبدیلی آنا شروع ہو جاتی ہے۔ وہ معاملات کو لے لے، وہ اخلاق کو لے لے، وہ عادات کو لے لے، آپ کی گفتار کو لے لے، ہر چیز کے اندر ہمیں سبق ملتا ہے کہ آپ کی گفتار کیسی ہوتی تھی، کہ آپ کبھی کسی سامنے بولنے والے کی بات کو نہیں کاٹتے تھے، پہلے تحمل کے ساتھ اس کی بات کو سنتے تھے، پھر اس کے بعد اس کی بات کا جواب دیتے تھے۔ آپ کسی کے ساتھ سختی اور ترشی کے ساتھ پیش نہیں آتے تھے۔ یہاں تک حدیث میں آتا ہے کہ ایک یہودی کا آپ پر لفظ تھا، اور اس نے ایک دن مسجد نبوی میں آپ کو روک لیا، اور ظہر کی نماز سے لے کر آئندہ صبح کی فجر آ گئی، آپ کو اپنے گھر نہیں جانے دیا، جبکہ آپ کے دولت قدے کا دروازہ مسجد نبوی میں کھلتا تھا۔ صحابہ نے اسے دھمکانا چاہا، یہ بات ناگوار ہوئی کہ ہمارے محبوب کو مسجد میں روک رکھا ہے، اس کا قرض تھا۔ اور جب صبح فجر کی اذان ہوئی، اس شخص نے کلمہ شہادت پڑھا، ایمان لے آئے، اس نے کہا کہ میں تو آپ کے اخلاق کو دیکھنا چاہتا تھا، کہ ہماری آسمانی کتابوں کے اندر آپ کے اخلاق یہ لکھے ہیں کہ آپ بہت درگزر کرنے والے ہیں، نہ آپ سخت روح ہیں نہ ترشگو ہیں، آپ لوگوں سے درگزر کرتے ہیں، میں تو آپ کے اخلاق کو دیکھ رہا تھا، اور جب میں نے آپ کے اخلاق کو دیکھ لیا، آزما لیا، بس کلمہ پڑھا اور ایمان لے آیا۔
तो भाई ये दीन जो फैला आपके अखलाक से फैला, आज भी अगर हम दुनिया में इज्जत चाहते हैं, एहतराम चाहते हैं, लोगों के दिलों में इज्जत और एहतराम चाहते हैं, हमें अखलाक नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनाना चाहिए। और सबसे बड़ी चीज़ ये आजिज़ी और तवाज़ो को इख्तियार करना चाहिए, क्योंकि ये आजिज़ी और तवाज़ो ज़िद किस चीज़ की है? ये तकब्बुर की ज़िद है, ये बड़ाई की ज़िद है। कि अगर ये आजिज़ी इंसान के अंदर नहीं होती, ये तवाज़ो इंसान के अंदर नहीं होती, तो फिर क्या होता है? फिर तकब्बुर होता है। और ये तकब्बुर और बड़ाई वो मर्ज है कि ये अल्लाह की चादर है, अजमत और किबरियाई अल्लाह की चादर है, और जो अल्लाह से इसको लेना चाहता है, हदीस कुदसी अल्लाह कहता है मैं उसकी गर्दन को तोड़ दूंगा, यानी अल्लाह उसे जलील और रुस्वा कर देता है। अल्लाह को आजिज़ी पसंद है, और हमारे नबी की सीरत से यही सबक मिलता है। इसलिए लोगों से दरगुजर करने की आदत होनी चाहिए, जज्बात में बहकर अपने बड़ों की इज्जत को पामाल नहीं करना चाहिए, अपने रिश्तों के तकद्दस को बहाल रखना चाहिए। माँ बाप की इज्जत और एहतराम है, शौहर और बीवी का रिश्ता है, एक पड़ोसी का रिश्ता है, एक आम मुसलमान का रिश्ता है। जज्बात में इस तकब्बुर और इस्तिकबार में इन रिश्तों और एहतराम को पामाल नहीं करना चाहिए। वक्ती चीज़ है, गुजर जाता है, लेकिन याद रखिए कि इंसान का किरदार बाकी रह जाता है, इंसान की गुफ्तार बाकी रह जाती है। दुनिया से इंसान चला जाता है, लोग अच्छे अल्फाज में भी याद करते हैं और बुरे अल्फाज में भी याद करते हैं। अच्छे इंसान की बात में तारीफ की जाती है और बुरे इंसान को लोग बुरे अल्फाज से याद करते हैं। अल्लाह न करे कि किसी को कोई बुरे अल्फाज से याद करे। तो अल्लाह से दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह हमारी जिंदगियों के अंदर अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को ले आए, आपके अखलाक, आपके किरदार को ले आए। अल्लाह हम सबको इस पर अमल की तौफीक अता फरमाए। वा आखिर दुआवाना अलहम्दुलिल्लाह।